هم هم لڑکے دلاتے ہیں ماں کا گھوسڑا شہر لڑتے تم وہاں گئی کو آ رہے حال کے لیے لوگوں کو تماشے لوگوں کو بے روزگاری ہو جاتی لوگوں کے واسطے انہوں لوگوں آگے تو بیچوں میں تم لوگ بڑھیا کون بلائے گی اما ان کو کون بلائے کوئی نہیں بلائے تم گئی کو بجادو بجادو جاؤ سیدھا لگا بات کرے بات پھر کیا ہے گانے میں تو ہم لوگوں کو بلا کے بھائی بلانے کون بلایا پھر أيوة أيوة بس